اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں راز نیوز. مقابلہ حسنِ ناد، کون بنے گا راز نیوز کی آواز؟ راز نیوز کی جانب سے میں ہوں دل ربانی. ہمارے ساتھ موجود ہیں خرم گارمنٹ سے خرم بھائی. آئیں ان سے جاننا چاہیں گے ان کا ظاہر خیال کہ مقابلہ حسنِ ناد کے بارے میں ان کا کیا کہنا ہے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی خرم بھائی، آپ کا کیا کہنا ہے مقابلہ حسنِ ناد کے بارے میں اور اس راز نیوز چینل کے بارے میں؟ لیکن یہ دہمیا خان میں پہلی دفعہ ایسی کاوش ہو رہی ہے ماشاء اللہ ناد کے بارے میں، اور ماشاء اللہ بہت اچھا آپ لوگوں کی کوشش ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی دے، ترقی کامرانیاں دے. تو بہت ہوتے رہتے ہیں میٹھی کچھ کو بھی کچھ کے، لیکن یہ ناد کے حوالے سے رحیمیہ خان نے یہ پہلی کوشش ہے، تو مجھے بہت خوشی ہوئی ہے کہ اس طرح کے ایگزیبیشن ہونے چاہیے تاکہ اس میں ہمارے بچوں کو بھی اویئرنیس آئے اور ماشاء اللہ ہمارے ملک کی بھی بہتری ہو اور ہمارے رحیمیہ خان کی بھی. یاد ہوں زندہ باد، ماشاء اللہ بہت اچھا. تھینک یو سو مچ. یہ ہمارے ساتھ موجود خرم گارمنٹ سے خرم بھائی، جن کا اظہار خیال آپ نے سنا. تھینک یو سو مچ.